آداب ناظرین، محکمہ اطلاعات کی پیشکش اکسے پرواز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ پولیس یادگاری دن کے سلسلے میں آرمڈ پولیس کمپلیکس زیون میں ایک تقریب منعقد ہوئی، جس میں ریاست کے وزیر مال عبد الرحمن ویری نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ انہوں نے پولیس اہلکاروں کو عوام کے ساتھ ڈیل کرنے کے دوران انسانی رویہ اپنانے کی تلقین کی۔ تقریب سے متعلق دیگر تفصیلات اکسے پرواز کی اس رپورٹ میں۔ مال، امداد، بازآباد کاری اور ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے وزیر عبد الرحمن ویری نے ریاستی پولیس سے کہا ہے کہ وہ لوگوں کے ساتھ ڈیل کرنے کے دوران انسانی رویہ اپنائیں۔ وزیر موصوف نے اس بات کا اظہار جھین کے آرمڈ پولیس کمپلیکس زیون میں پولیس یادگاری دن کے سلسلے میں منعقدہ ایک تقریب سے خطاب کے دوران کیا۔ وزیر موصوف اس تقریب میں خاص مہمان کی حیثیت سے موجود تھے۔ تقریب میں کئی معزز شخصیات کے علاوہ جنگلات و ماحولیات کے وزیر مملکت میر ظہور احمد، حج و اوقاف کے وزیر مملکت سید فاروق احمد اندرابی، ریاستی اسمبلی کے ڈپٹی سپیکر نذیر احمد خان گریزی، سابق وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ، چیف سیکرٹری بی بی ویاس، ریاستی پولیس کے سربراہ ایس پی وید اور صوبائی کمشنر کشمیر بصیر احمد خان بھی موجود تھے۔ اس کے علاوہ تقریب میں پولیس کے کئی اعلی افسران نے بھی شرکت کی۔ عبد الرحمن ویری نے زور دے کر کہا کہ پولیس کو رول ماڈل بن کر لوگوں کا اعتماد بحال کرنے کے لیے اقدامات کرنے چاہیے۔ انہوں نے لوگوں کے مسائل حل کرنے میں پولیس کے رول کی کافی سراہنا کی۔ ڈیزاسٹر مینجمنٹ میں پولیس کے کردار کو اجاگر کرتے ہوئے وزیر موصوف نے کہا کہ ریاستی پولیس کے جوانوں نے 2014 کے سیلاب کے دوران قابل قدر کام انجام دیا۔ عبد الرحمن ویری نے عوام کی بہتر خدمت کے لیے پولیس اور سول انتظامیہ میں قریبی تالمیل کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ پولیس جوانوں کو ہمہ جہتی کردار نبھانا پڑتا ہے، لہٰذا انہیں مناسب تربیت دی جانی چاہیے۔ وزیر نے کہا کہ حکومت پولیس جوانوں کی فلاح و بہبود کے لیے تمام اقدامات کر رہی ہے۔ آج ہم جوانوں کو جنہوں نے اپنی جان قربان کی ہے ان کو سرکاری کی طرف پیش کرنے کے لیے ہر سال یہاں فنکشن ہوتی ہے۔ اس سے پہلے ایک بار اس وقت کے وزیر اعلیٰ جناب مفتی صاحب کے ساتھ تشریف لایا ہوں جب میں اس طرف سے ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگ بڑے مشکل حالات ہیں، اپنا رول ادا کر رہے ہیں، اپنا رول ادا کر رہے ہیں، اور مجھے میں سمجھتا ہوں میں یہ شہری اس ریاست کا کہ آپ کا رول ایک تو قانون کی عمل داری کا رول ہے ہی، لیکن مجھے لگتا ہے پولیس کا رول جہاں تک ہمارے لوگوں کی توقعات ہے، جو ایکسپیکٹیشنز آپ کے ساتھ ہیں، وہ باقی ڈائمنشنل رول آپ کا۔ اس موقع پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے پولیس سربراہ ڈاکٹر ایس پی وید نے پاس آؤٹ ہونے والے جوانوں کو مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ ریاستی پولیس کسی بھی چیلنج سے نمٹنے کے لیے ہر وقت تیار ہے۔ انہوں نے ڈیوٹی کے دوران مارے جانے والے پولیس اہلکاروں کو دی جانے والی ایکسگریشیا کی رقم 7 لاکھ روپے سے بڑھا کر 20 لاکھ روپے کرنے اور دیگر فلاحی اقدامات اٹھانے پر ریاستی حکومت کا شکریہ ادا کیا۔ Oh, my God.
نائب وزیر اعلیٰ ڈاکٹر نرمل سنگھ نے جموں کے مختلف علاقوں کا دورہ کر کے جاری ترقیاتی پروجیکٹوں کی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ انہوں نے کلیدی نوعیت کے پروجیکٹوں کو جلد از جلد مکمل کرنے کی ہدایت دی تاکہ عوام ان سے استفادہ کر سکیں۔ نائب وزیر اعلیٰ ڈاکٹر نرمل سنگھ نے جموں کے مختلف علاقوں کا دورہ کر کے وہاں ہاتھ میں لیے گئے ترقیاتی پروجیکٹوں کا تفصیلی جائزہ لیا۔ جنرل بس اسٹینڈ میں تعمیر ہو رہے کثیر المنزلہ پارکنگ اور کمرشل کمپلیکس مقام کا دورہ کرنے کے دوران انہیں جانکاری دی گئی کہ 201 کروڑ روپے لاگت والے اس پروجیکٹ پر کام شد و مد سے جاری ہے اور اسے نومبر 2018 تک مکمل کیا جائے گا۔ انہیں بتایا گیا کہ اس پروجیکٹ میں ایک بس ٹرمینل اور 1500 گاڑیوں کے لیے پارکنگ کی گنجائش ہونے کے ساتھ ساتھ دکان اور فوڈ کورٹ بھی موجود ہوں گے۔ مہاراجہ ہری سنگھ جی میموریل پارک کے دورے کے دوران انہوں نے وہاں سولر لائٹس نصب کرنے کے کام کا جائزہ لیا۔ نائب وزیراعلیٰ نے توی دریا کی طرف سے پارک کی تار بندی کی بھی ہدایت دی۔ دریا اسنا ڈاکٹر سنگھ نے جے ڈی اے کالونی بھیرپور کا بھی دورہ کیا اور ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ انہیں اس دوران بتایا گیا کہ اس کالونی میں 730 پلاٹ ہوں گے اور بجلی کھمبے لگانے کا کام مکمل کیا جا چکا ہے، جبکہ دیگر ترقیاتی کام تکمیل کے مختلف مراحل سے گزر رہے ہیں۔ نائب وزیراعلیٰ نے کلیدی نوعیت کے پروجیکٹوں کو جلد از جلد مکمل کرنے کے لیے کام میں سرعت لانے کی بھی ہدایت دی۔ انہوں نے کہا کہ ترقیاتی پروجیکٹوں میں تیزی، بہتر حکمرانی اور رشوت خوری سے پاک انتظام کے فراہمی کی طرف خصوصی توجہ دی جا رہی ہے۔ خوراک اور اطلاعات کے وزیر چودھری ذوالفقار علی کی صدارت میں آج ایس کے آئی سی سی سری نگر میں منعقدہ ایک میٹنگ میں ضلع ترقیاتی بورڈ کپواڑہ کی گزشتہ میٹنگ میں لیے گئے فیصلوں پر عمل درآمد کا جائزہ لیا گیا۔ میٹنگ کے دوران وزیر نے افسران کو لوگوں کے ساتھ کیے گئے وعدوں کو پورا کرنے کے لیے تندہی سے کام کرنے کی تلقین کی۔ خوراک، عمری صارفین اور اطلاعات کے وزیر چودھری ذوالفقار علی کی صدارت میں ایس کے آئی سی سی میں ایک میٹنگ منعقد ہوئی، جس میں کپواڑہ ضلع ترقیاتی بورڈ کی گزشتہ میٹنگ میں لیے گئے فیصلوں پر عمل درآمد کا جائزہ لیا گیا۔ مختلف پروجیکٹوں کی بروقت تکمیل کے لیے میٹنگ میں فنڈز کی واگزاری کے معاملے پر سیر حاصل بحث و تمہیس ہوئی۔ میٹنگ میں بتایا گیا کہ ضلع کے لیے رواں مالی سال کی خاطر منظور کیے گئے 2 ارب 19 کروڑ 24 لاکھ روپے کے بجٹ میں سے اب تک مختلف پروجیکٹوں پر 61 کروڑ 58 لاکھ روپے خرچ کیے جا چکے ہیں۔ میٹنگ میں مزید بتایا گیا کہ بورڈ کی گزشتہ میٹنگ مارچ کے مہینے میں منعقد ہوئی تھی، جس میں 36 اہم فیصلے لیے گئے، جس میں سے اب تک 21 کو مکمل طور عمل آیا گیا اور باقی فیصلوں پر عمل درآمد جاری ہے۔ وزیر نے ضلع میں جاری ترقیاتی کاموں پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ حکومت لوگوں کو تمام طرح کی سہولیات فراہم کرنے کی وعدہ بند ہے۔ وزیر نے مزید کہا کہ وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی نے ضلع کے حالیہ دورے کے دوران کپواڑہ کی مجموعی ترقی کے لیے مکمل تعاون کا یقین دلایا ہے۔ انہوں نے لوگوں کے ساتھ کیے گئے وعدوں کو پورا کرنے کے لیے افسروں کو لگن اور تندہی سے کام کرنے کی تلقین کی۔ میٹنگ میں ممبر پارلیمنٹ فیاض احمد میر، ارکان قانون سازیہ انجینئر عبدالرشید، راجہ منظور احمد، بشیر احمد ڈار اور قیصر جمشید لون کے علاوہ ضلع انتظامیہ کے اعلی افسران بھی موجود تھے۔ تعلیم کے وزیر سید محمد الطاف بخاری نے کہا ہے کہ حکومت سکولی بچوں کو تدریسی سہولیات کی فراہمی کے علاوہ کھیل سرگرمیوں کی جانب راغب کرنے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ گلمرگ میں محکمہ تعلیم اور گلمرگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے باہمی اشتراک سے منعقدہ کھیل میلے کا افتتاح کرتے ہوئے وزیر موصوف نے کہا کہ حکومت طلباء کو گولف کھیل کی تربیت دینے کے لیے اقدامات بھی کر رہی ہے۔ اس سلسلے میں آئیے دیکھتے ہیں اکس پرواز ڈیسک کی یہ رپورٹ۔ سکولی بچوں کو گولف کھیل کی طرف راغب کرنے کی غرض سے گلمرگ کے گولف کلب میں محکمہ تعلیم اور گلمرگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے باہمی اشتراک سے ایجوکیشن سپورٹس میلہ منعقد ہوا۔ اس میلے میں ریاست کے وزیر تعلیم سید محمد الطاف بخاری نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کرتے ہوئے بچوں کی پریڈ پر سلامی لی۔ بعد میں وزیر موصوف نے فیسٹیول کا افتتاح کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ سرکار طلبہ و طالبات کو ہر قسم کی تدریسی اور غیر تدریسی سہولیات بہم رکھنا چاہتی ہے تاکہ ریاست کے طلبہ ہر میدان میں پیش پیش رہیں۔ انہوں نے کہا کہ سکولی طلبہ کے لیے گولف تربیت شروع کی گئی ہے۔ وزیر موصوف نے کہا کہ سرکار بچوں کو کسی بھی تدریسی یا کھیل سرگرمیوں سے دور نہیں رکھنا چاہتی ہے اور گلمرگ ایجوکیشن سپورٹس فیسٹیول اسی کوشش کا ایک حصہ ہے۔ وزیر موصوف نے کہا کہ گلمرگ میں سردیوں کے موسم میں سکولی بچوں کو مختلف کھیل مقابلوں کے حوالے سے تربیت فراہم کرنے کی خواہش مند ہے اور اس سلسلے میں ضروری اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ بعد میں وزیر موصوف نے گلمرگ میں محکمہ تعلیم کی طرف سے یوتھ ہاسٹل کم کنونشن سینٹر کے قیام کے احکامات دیے۔ اس دوران اسکولی طلبہ کے لیے گنڈولا رائڈ اور مصوری مقابلوں کا اہتمام کیا گیا۔ بعد میں امتیازی پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ اس سے قبل سیکرٹری ایجوکیشن فاروق احمد شاہ نے مہمانوں کا استقبال کرتے ہوئے بچوں کو گولف کھیل کی طرف
راغب کرنے کے مقاصد اور سرکار کی طرف سے اس سلسلے میں کیے جا رہے اقدامات کا خلاصہ کیا۔ تقریب پر محکمہ تعلیم اور ضلع انتظامیہ بارہ ملا کے اعلی افسران موجود تھے۔ باغبانی کے وزیر سعید بشارت بخاری نے کہا ہے کہ باغبانی شعبے کے احیائی نو کے لیے اختراعی اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ یہ خلاصہ وزیر نے ایک جائزہ میٹنگ کے دوران کیا۔ میٹنگ سے متعلق مزید تفصیلات دیکھتے ہیں عکس پرواز کی اس رپورٹ میں۔ باغبانی کے وزیر سعید بشارت بخاری نے کہا ہے کہ ریاست میں باغبانی سیکٹر کو معیار کی بلندیوں تک پہنچانے کے لیے لازمی اور اختراعی اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں اور اس شعبے میں افرادی قوت کے ساتھ ساتھ جدید ٹیکنالوجی دستیاب کرانے کے لیے خاطر خواہ اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ بجٹ سے پہلے کی میٹنگوں کے سلسلے کے تحت وزیر موصوف نے وزیر خزانہ ڈاکٹر حسیب درابو کے ساتھ میٹنگ کے دوران ہارٹیکلچر شعبے کو دوام بخشنے کے لیے مالی معاونت سے جڑے معاملات پر تبادلہ خیال کیا۔ کمیشنر سیکرٹری خزانہ نوین چودھری، سیکرٹری باغبانی منظور احمد لون، ایم ڈی جے کے ایچ پی ایم سی ڈاکٹر کبیر ڈار اور کئی دیگر افسران اس موقع پر موجود تھے۔ والنٹ کمیٹی کی حالیہ رپورٹ کا ذکر کرتے ہوئے بشارت بخاری نے کہا کہ اس سیکٹر کو آگے بڑھانے کے لیے بھی لازمی اقدامات کیے جا رہے ہیں کیونکہ اس سیکٹر کو ریاست کے اقتصادیات میں ایک اہم حیثیت حاصل ہے۔ انہوں نے کہا کہ کمیٹی کی سفارشات کو منن عملایا جائے گا۔ وزیر نے میووں کا ایک لمبے عرصے تک ذخیرہ کرنے کے لیے کولڈ سٹوریج کرایہ پر لینے کے امکانات کا جائزہ لینے کی ہدایت دی تاکہ کسانوں کو اپنی پیداوار کی بہتر قیمت حاصل ہو سکے۔ انہوں نے کہا کہ جموں کشمیر میں کافی مقدار میں تازہ میوہ تیار کیا جاتا ہے، لہذا اس پیداوار کو ملک اور بیرون ملک اچھی خاصی قیمت پر بیچنے کے لیے اس کی بہتر مارکیٹنگ اور پیکیجنگ کرنا نہایت ہی لازمی ہے۔ میٹنگ کے دوران کئی اہم امورات پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ مکانات اور شہری ترقیات کی وزیر مملکت آسیہ نقاش نے ڈل اور نگین جھیل کے تحفظ کے لیے سائنسی طریقہ کار اپنانے پر زور دیا ہے۔ سری نگر میں منعقدہ ایک میٹنگ میں موصوفہ نے اس حوالے سے ایکشن پلان کا جائزہ لیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ شہری ترقیات اور مکانات کی وزیر مملکت آسیہ نقاش نے جھیل ڈل اور نگین کے تحفظ کے لیے سائنسی طریقہ کار اپنانے پر زور دیا ہے۔ سری نگر میں منعقدہ ایک جائزہ میٹنگ کے دوران موصوفہ نے ان خیالات کا اظہار کیا۔ میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مصنوعی آبی ذخائر اور تالاب، جو کہ آبی ذخائر کے تحفظاتی پروجیکٹ کے اہم جز ہیں، کو جلد از جلد قائم کیا جانا چاہیے تاکہ تغذیہ کو جھیل میں تحفظ فراہم کیا جا سکے۔ وزیر موصوفہ نے جھیل میں ویجیٹیشن میپنگ کے لیے جدید ٹیکنالوجی اپنانے پر زور دیتے ہوئے جھیل کی صفائی کے لیے مشینری کے ساتھ ساتھ زیادہ سے زیادہ افرادی قوت کو کام پر لگانے کی تلقین کی۔ آسیہ نقاش نے جھیل کو تحفظ فراہم کرنے کے منصوبے کو وقتاً فوقتاً ضرورت کے مطابق اپ گریڈ کرنے کی ضرورت کو بھی اجاگر کیا۔ انہوں نے براری نمبل کی صفائی مہم کا بھی جائزہ لیا اور ساتھ ہی فیڈنگ چینلوں سے گھاس پھوس نکالنے کے احکامات دیے۔ آسیہ نقاش نے ویسٹرن فور شور کو وسعت دینے اور بلوارڈ کو چار گلیاروں والی سڑک بنانے کے علاوہ فلڈ پرون علاقوں میں رہنے والے لوگوں کی بازآباد کاری کے منصوبوں کا بھی جائزہ لیا۔ آسیہ نقاش کو بتایا گیا کہ 49 کروڑ روپے لاگت والا ویسٹرن فور شور پروجیکٹ منظوری کے لیے متعلقین کو بھیجا گیا ہے۔ میٹنگ میں لاؤڈا کے وائس چیئرمین عبدالحفیظ شاہ کے علاوہ دیگر افسران بھی موجود تھے۔ صوبائی کمشنر کشمیر بصیر احمد خان نے ایک میٹنگ کے دوران لداخ اور کرگل کے لیے سٹاک اور سپلائی پوزیشن کا جائزہ لیا۔ کمشنر موصوف نے رواں ماہ کے آخر تک اشیائی ضروریات کی باقی ماندہ سپلائی کو یقینی بنانے کے لیے افسران کو ہدایت دی تاکہ موسمی سرما کے دوران عوام کو مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ میٹنگ سے متعلق دیگر تفصیلات ہمارے ڈیسک کی اس رپورٹ میں۔ صوبائی کمشنر کشمیر بصیر احمد خان نے افسران کی ایک میٹنگ میں لداخ اور کرگل کے لیے سٹاک و سپلائی پوزیشن کا جائزہ لیا۔ میٹنگ کے دوران صوبائی کمشنر کو بتایا گیا کہ لداخ اور کرگل اضلاع میں راشن، ایل پی جی اور دیگر اشیائی خوردنی کا وافر سٹاک موجود ہے۔ دونوں اضلاع کے لیے سپلائی پوزیشن کا جائزہ لینے کے دوران صوبائی کمشنر نے افسران پر زور دیا کہ وہ دیگر اشیاء بشمول کھانڈ، آٹا، مٹی کے تیل اور پیٹرولیم مصنوعات کی باقی ماندہ سپلائی کو یقینی بنانے کے لیے رواں ماہ کے آخر تک اقدامات کریں تاکہ لوگوں کو موسم سرما کے دوران مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ترقیاتی کمشنرز لیہ اور کرگل نے ویڈیو کانفرنس کے ذریعے جانکاری دی کہ دونوں اضلاع میں لازمی اشیاء کا سٹاک موجود ہے۔ صوبائی کمشنر نے اینیمل و شیپ ہسبینڈری محکموں کو ہدایت دی کہ وہ پولٹری انڈے، پولٹری فیڈ اور بھیڑ کی مناسب سپلائی رواں ماہ کے آخر تک یقینی بنائے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ہیلتھ سروسز کشمیر نے بتایا کہ لداخ اور لیہ میں حیات بخش ادویات کا وافر سٹاک موجود ہے۔ صوبائی کمشنر نے لداخ خطے میں تعمیراتی سرگرمیوں کو جاری رکھنے کے لیے تعمیراتی سامان کی وافر مقدار میں دستیابی کو یقینی بنانے کی ہدایت دی، جبکہ محکمہ جنگلات کو بالن اور تعمیراتی لکڑی کی سپلائی کے لیے بھی اقدامات کرنے کے احکامات دیے۔ صوبائی کمشنر نے متعلق افسران کو باقی ماندہ اشیاء کی سپلائی کے لیے
لیے بھی اقدامات کرنے پر زور دیا۔ انہوں نے اس سلسلے میں صوبائی کمشنر کے دفتر کو ہفتہ وار بنیادوں پر رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت دی۔ میٹنگ میں اے ڈی سی سری نگر، ڈائریکٹر فوڈ، ڈائریکٹر اینیمل ہسبینڈری، جنرل مینیجر ایس آر ٹی سی، جوائنٹ ڈائریکٹر شیپ ہسبینڈری، جوائنٹ ڈائریکٹر زراعت، ڈپٹی ڈائریکٹر باغبانی اور ڈپٹی ڈائریکٹر ہیلتھ کے علاوہ دیگر متعلق افسران موجود تھے۔ صوبائی کمشنر کشمیر بصیر احمد خان نے متعلقہ افسران کی ایک میٹنگ میں منتقل کیے جا رہے شہری کمبو کی بازآباد کاری کے اقدامات کا جائزہ لیا۔ میٹنگ میں بتایا گیا کہ دبجی گاڑ سے سیمنٹ پل تک دریائے جہلم کے دونوں کناروں اور پاندریٹھن اتواجن سے چونٹ کول تک منتقل کیے جا رہے کمبو، نیز پارمپورا سے یوسمرگ تک جن کمبو کو عارضی طور منتقل کیا گیا ہے ان کی رکھ گنڈی اکشاپ بڈگام میں بازآباد کاری کی جائے گی۔ اس دوران بتایا گیا کہ ایس ڈی اے رکھ گنڈ اکشا میں پہلے ہی 106 کنال اراضی کی نشاندہی کی گئی ہے۔ صوبائی کمشنر نے جانچ کمیٹی کو 29 اکتوبر تک باقی ماندہ کمبو کے بارے میں جانچ مکمل کرنے کی ہدایت دی تاکہ انہیں پلاٹ فراہم کیے جا سکیں۔ انہوں نے پارمپورا سے سمربک تک عارضی طور منتقل کیے گئے کمبو کے بارے میں بھی جانچ کرنے پر زور دیا۔ ترقیاتی کمشنر سری نگر مستفید ہونے والے کمبو کی فہرست کو حتمی شکل دیں گے۔ بصیر احمد خان نے کہا کہ رکھ گنڈ اکشا میں منتقل کیے جا رہے ہر شہری کمبے کو 2.75 مرلہ اراضی فراہم کی جائے گی۔ انہوں نے محکمہ تعمیرات عامہ کو 10 یوم کے اندر ڈی پی آر تیار کرنے کی بھی ہدایت دی۔ اخبارات کے منتظمین کو جی ایس ٹی سے متعلق ضروری جانکاری فراہم کرنے کے لیے محکمہ اطلاعات کی جانب سے آج ایک انٹریکٹیو سیشن منعقد کیا گیا، جس میں کمرشل ٹیکسز ڈپارٹمنٹ کے عہدیداروں نے شرکا کو اس نظام کے بارے میں مدلل جانکاری فراہم کی۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ محکمہ اطلاعات و رابطہ عامہ نے کمرشل ٹیکسز ڈپارٹمنٹ کے اشتراک سے اخبارات کے منتظمین کے لیے میڈیا کمپلیکس سری نگر میں جی ایس ٹی ورکشاپ کا انعقاد کیا۔ اس موقع پر ناظم اطلاعات منیر الاسلام، جوائنٹ ڈائریکٹر انفارمیشن ہیڈ کوارٹر عبد المجید زرگر اور جوائنٹ ڈائریکٹر انفارمیشن کشمیر ظہور احمد میر کے علاوہ کمرشل ٹیکسز ڈپارٹمنٹ کے اعلیٰ عہدیدار موجود تھے۔ کمرشل ٹیکسز ڈپارٹمنٹ سے وابستہ ڈاکٹر بشیر احمد اور صارب سہران نے اخبارات کے نمائندوں کو جی ایس ٹی سے متعلق ضروری جانکاری فراہم کی اور خیالات کے تبادلے کے دوران اشتہاری بلوں کی سیٹلمنٹ اور چھپائی کے لیے درکار مواد کو جی ایس ٹی کے تحت درآمد کرنے کے بارے میں بتایا۔ اس سیشن کے انعقاد کا مقصد اخبارات کے مالکان اور ڈرائنگ اینڈ ڈسبرسنگ آفیسرز کے سوالات کا جواب دینے اور ان کے شبہات کو دور کرنا تھا۔ اخبارات کے منتظمین نے محکمہ اطلاعات کی اس پہل کی کافی سراہنا کی۔ قابل ذکر ہے کہ جموں میں گزشتہ ماہ اسی طرح کے پروگرام کا انعقاد کیا گیا تھا۔ ناظرین، کلگام میں دو مقامی کمبو کے درمیان زمین کے تنازع پر معمولی بحث و تکرار ہوئی، تاہم شرپسند عناصر نے سوشل میڈیا کا غلط استعمال کرتے ہوئے اس معاملے کو فرقہ وارانہ رنگت دینے کی کوشش کی ہے۔ تاہم ضلع مجسٹریٹ نے زمینی حقائق کا پتہ لگا کر سوشل میڈیا پر پھیلائی جا رہی خبروں کو حقیقت سے بعید قرار دیا ہے۔ مزید تفصیلات اکسی پرواز کی اس رپورٹ میں۔ کلگام میں ایک پنڈت اور مسلم کنبے کے درمیان ہوئی بحث و تکرار کے بعد آج ضلع مجسٹریٹ کلگام نے موقع پر پہنچ کر زمینی حقائق کا جائزہ لیا اور اس سلسلے میں ضروری کارروائی شروع کی۔ قابل ذکر ہے کہ کلگام کے ایک باشندے نصیر احمد کی اوتار کرشن نامی ایک مقامی پنڈت باشندے کے ساتھ زمین کے معاملے پر معمولی تنازع ہوا، جس کو سوشل میڈیا میں غلط تناظر میں پیش کیا گیا ہے۔ میڈیا کو تفصیلات دیتے ہوئے ضلع مجسٹریٹ کلگام نے کہا کہ معاملے کے تعلق سے ایف آئی آر درج کی گئی ہے اور قصوروار کو گرفتار کیا گیا ہے۔ چار دنوں سے ہمارا جو ساؤتھ کشمیر ہے یہاں پہ نیٹ تو چل نہیں رہا ہے، نہ ہی واٹس اپ ہمارے یہاں۔ یہ کہاں سے واٹس اپ چلا گیا، کہاں سے وائرل ہو گیا؟ میری نوٹس میں بھی آیا ہے کہ کوئی واٹس اپ پہ چلی ہے نیوز کہ کہیں ہمارے ایک فیملی یہاں پہ ہے رہتی ہے اوتار کمیشن نام سے، ان سے کسی نے کوئی زیادتی کی ہے کیا ہے۔ تو میں اسپاٹ پہ چلا گیا ابھی اور میں نے سائٹ پہ دیکھا سارا جا کے۔ ایک چھوٹا سا لینڈ ڈسپیوٹ ان کا آپس میں دو ہمسایوں کا ہے، ایک مسلم فیملی ہے، ایک پنڈت فیملی، پچھلے 30 سالوں سے یہاں رہ رہی ہے۔ اوتار کرشن نام سے میرے ساتھ میں بیٹھے ہیں، یہ ریٹائرڈ ایگریکلچر آفیسر ہمارے ساتھ رہے، پہلے سروس کرتے رہے کشمیر میں، اس کے بعد 6 سال پہلے ریٹائر ہو چکے ہیں اور یہیں رہ رہے ہیں۔ بڑے اپنے ان کا آپس میں بھائی چارہ ہے اور میں نے جو ہمسایوں سے وہاں بات کری اور وہ ہمسایوں نے کہا ہمارے لوگ ان کے ہاں جا کے سوتے ہیں اور اکٹھے کھانا پینا ہمارا ہے، تو ایسا کوئی بھی ان کو خطرے کی نہیں، انہوں نے خود بھی بیان دیا کہ ہمارے پاس ایسا کوئی خطرے کی بات ان کو نہیں محسوس ہوتی ہے۔ جو لینڈ ڈسپیوٹ آ گیا ہے بیچ میں دو فیملیز کے بیچ میں، دو ہمسایوں کے بیچ میں، اس کو ہم نے دیکھنا ہے کہ کیا زمین کس کے حق ہے، کیا ہے، یہ کنسٹرکشن کرنا چاہتے ہیں، وہ اعتراض کر رہے ہیں کنسٹرکشن پہ، تو اس کو خامخواہ میں کسی مسکرینٹ ایلیمنٹ نے کہیں دور سے آ کے ہمارے کلگام میں کوئی ویڈیو ریکارڈ کر کے باہر جا کے وائرل کر دیا۔ ہم نے ایس ایس پی صاحب کو کہا ہے کہ اس کی تحقیقات شروع کر دی جائے۔ ایسے مسکرینٹ، مسچیف مانگرز
جو خامخواہ میں کمیونل ہارمونی جو ہمارے ایگزسٹ کر رہی ہے کلگام میں, اس کو ڈسٹرب کرنے کے لیے جو لوگ کوشاں ہیں ان کا ہم پردہ فاش جلدی کریں گے. مجھے امید ہے دو تین دنوں میں ہم اس کو لڑکے کو جس نے بھی یہ وائرل کرنے کی کوشش کی ہے, جبکہ ہمارا پورے ساؤتھ کشمیر میں نیٹ نہیں چل رہا ہے, یہ وائرل کہاں سے ہو گیا؟ گویا دیٹ پرسن وہ ڈیلیبریٹلی کلگام پہنچا اور یہاں کی پیس کو ڈسٹرب کرنے کے لیے آیا تھا, اینڈ ہی ہیز ٹو بی بکڈ انڈر پی ایس اے. ایسا ہم نہیں ٹالریٹ کریں گے. اور یہ جہاں تک ہماری فیملی کا سوال رہا اوتار کرشن جی کا, یہ میرے ساتھ بیٹھے ہیں, خود بھی بیان دے رہے ہیں, اور ان کی طرف سے میں یہی سمجھ پا رہا ہوں کہ ان کو کوئی خطرے والی بات نہیں ہے کہ ان کو کوئی ہندو ہونے کی وجہ سے, پنڈت ہونے کی وجہ سے, یا کسی اور تہوار منانے کی وجہ سے کوئی خطرہ ہے. ان کو صرف اپنا ایک لینڈ ڈسپیوٹ ہے جس کی وجہ سے یہ پریشان ہے, اور اس کو ہم جلدی ریزالو کر رہے ہیں, اور اس کے سائٹ پہ جا کے بھی ہم نے وہ دیکھ لیا ہے. اوتار کرشن پنڈت جو کہ ایک ریٹائرڈ سرکاری ملازم ہے نے کہا کہ وہ ایک عمارت تعمیر کر رہا تھا اور زمین کے تنازع کی وجہ سے چند افراد نے اس پر اعتراض کیا. انہوں نے کہا کہ وہ بچپن سے ہی کلگام میں رہتے ہیں اور انتظامیہ سے انصاف کی امید رکھتے ہیں. اوتار کرشن نے کہا کہ مقامی لوگ امن سکون اور بھائی چارے کے ساتھ رہتے ہیں. ڈسٹرک ایگریکلچر آفسر بہت کر مے خدمت لکن پھر سات سروس لکو کور اور مے کوآپریٹ پس ونکس مے گئی شوری ریٹائر گمت ونکس تھی لکن ست اکس بغیر ٹھیک پہ وی ریٹائرمنٹ کن ورین مجھے مے کوشش مے دن سب بہت زمین پہ وی کنسٹرکٹ کریں کنسٹرکشن مجھے اتنا تم ہمسا اک مسکرنٹس تم گھر تم آو نا خوش مین کنسٹرکشن کریں کر تم آپ نظر کی تم دس کتھ دمکی ومکی ہو یہ کتھ ون کیا ون بہت واحد مگر بہت شکر گزار یہ آؤ ڈسٹرک ایڈمنسٹریشن ٹرائی ڈی سی صاحب آؤ پانے موقع پہ ایس پی صاحب آؤ میم کی پرواہ باقی آؤ پولیس تمہیں طرف مطمئن ایون لوکل لوک ایسے رات میں اندی تجا تم دن شنگو یہ مکانس مجھے رات رش تھی ہیک بہت ونت یہ مے ہمسائے کی تمہیں پتہ میون مجھے سروس کرمن ورین یہ رٹ ایس پی صاحب تو ڈی سی صاحب دفی مدد مے کافی کوٹی کافی دپان ہے تو پروٹیکشن ثے تو غارت مے کہین ضرورت بہت کھوچن سو تک بہت دپان من روزن کشیر من مرن کیا یہ پہ بہ روز یہ پہ ہمساین سم ست روز بہت اصل پہ یہ خبر کیا کٹن کن بہ ہوں کھوچن بہت کہیں بغیر نا کہیں یہ پہ کلر امہ علاوہ کہین بالکل امہ علاوہ مے کھانا پرابلم نشس بہت کھوچن اکی سات وچ مجھے کہ ڈائی آف بریو لائف انسٹیٹیوٹ آف کورڈلی ہت لٹ مرن دہس پنژہ لٹ مرن دہس یہ تیز کیا مطلب یہ سٹیٹ سبجیکٹ بہت یہ بے رو میون مول بڑھ باب تم سن بڑھ یہ ساری کن بہت کھوس مے کس کھوس نئے بھائی چار کافی مے پار کر پن ہمساین سی ٹھیک پہ دہس اکس کران آلو ہمساین سی ٹھیک کی سن پرابلم کہیں تر مجھے بالکل مشکور تہد سب تہند طرف کھانا تکلیف دپنا میون مٹیریل ان ٹپر اونم سہ کران ان لوڈ یہ دن کرنا یہ آئی نظر ات پہ ہے کتھان ہتنا گھن کتھان ہے ہو یہ پنچم آو کتھان کم تم کم فالس کتھان پروپگنڈا ہے بہ نیس بہر نان سٹ نیر دریاسنا ضلع مجسٹریٹ نے ایس پی کلگام کو تحقیقاتی عمل میں صورت لانے کی ہدایت دیتے ہوئے سوشل میڈیا کا غلط استعمال کر کے امن امان میں رکھ نہ ڈالنے والے عناصر کے خلاف کارروائی کرنے کی ہدایت دی ہے. انہوں نے محکمہ مال کے افسران کو اس معاملے کا حل نکالنے کی بھی ہدایت دی ہے. ریاستی حکومت سیاحتی مقامات کو فروغ دینے کے لیے مناسب اقدامات کر رہی ہے. اس سلسلے میں کئی ڈیولپمنٹ اتھارٹیز کا قیام بھی عمل میں لایا گیا ہے جن کا مقصد سیاحوں کو تمام طرح کی سہولیات فراہم کرنا ہے. معروف سیاحتی مقام ویری ناگ میں سیاحتی ڈھانچے کے فروغ کے لیے مختلف پروجیکٹوں پر عمل درآمد جاری ہے. اس سلسلے میں ویری ناگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے چیف ایگزیکٹو افسر نے اکس پرواز کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا. یہاں پہ چیف ایگزیکٹو آفیسر ویری ناگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں نے لاسٹ ایئر یہاں جوائن کیا ہے. میرا نام ڈاکٹر ناصر احمد ہے. تو آتے ہی جو سینیریو میں نے یہاں دیکھا بہت اچھا ہے ڈیولپمنٹ کے لیے, کیونکہ یہ جو ڈیولپمنٹ اتھارٹی 2006 میں کریٹ کی گئی تھی تاکہ یہاں جو ایریا ہے یہاں پہ کمپریہنسو اینڈ سسٹمیٹک ڈیولپمنٹ کے لیے ماں وجود میں آئی تھی یہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی. ساتھ ہی ساتھ جو ہمارا ویری ناگ ہے یہاں پہ جہلم کا منبع ہے, تو شہر آفاق جگہ ہے, یہ مغل گارڈن ہے جہاں پہ ہر سال سیلانیوں کا ٹورسٹس کا بڑا رش رہتا ہے.
तो इस एरिया को डेवलप करने के लिए टूरिज्म डेवलप अथॉरिटी वेरीनाग ने बहुत सारे इकदाम किए हैं आज तक। तो इसमें से हमने यहाँ पे ज़्यादा तवज्जो जो दी है वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए दी है, क्योंकि यहाँ पे जो भी टूरिस्ट आते थे उनकी एकोमोडेशन की प्रॉब्लम रहती थी यहाँ पे। तो इस सिलसिले में यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको ये बताऊँ कि 5 हट्स यहाँ पे कंस्ट्रक्ट की गई है, उसके अलावा 20 रूम्स का एक बजटेड एकोमोडेशन कंस्ट्रक्ट हुआ है, साथ ही साथ यहाँ पे TRC बना है, और TRC के साथ ही यहाँ आप देखेंगे वीरनाग और इसके मुल्हेका इलाकों में 9 व्यू पॉइंट्स भी बनाए गए हैं डिफरेंट एरियाज में। इस एरिया में इतना ही नहीं है, यहाँ पे जो मैंने देखा है पिलग्रिमेज टूरिज्म का भी बड़ा अच्छा स्कोप है। यहाँ पे हम देख रहे हैं जो कल्चरल इको टूरिज्म के लिए भी बड़ा अच्छा स्कोप है यहाँ पे, और साथ ही साथ हम जो अपर एरियाज अपर बेल्ट यहाँ के हैं डिडीबल के बारे में मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे जो हमारा हिंगीपुरा इलाका है कापरन कमर इस एरिया में भी बड़ा अच्छा स्कोप है एडवेंचर टूरिज्म का। इसके इसके डेवलपमेंट के लिए हमने जो हमारा सरबल लेक है वहाँ पर भी डेवलपमेंट एक्टिविटीज हमने टेकअप की है, ऑलरेडी टेकअप की हुई है। तो हिंगीपुरा में भी हमने वहाँ पर बनाया है एक पार्क बनाई है वहाँ पर, और साथ ही साथ इंफ्रास्ट्रक्चर जो बाकी डेवलप हुआ है वीरनाग में वो भी काबिले स्ताइश है। इसके अलावा पिलग्रिमेज टूरिज्म में हमने जो यहाँ पे हमारा ओमू है, ओमू में हमारा शिव टेंपल है, उसकी फेंसिंग उसका एक लेबोरेटरी ब्लॉक भी हमने वहाँ पे बनाया है, ताकि जो भी हमारे पिलग्रिम टूरिस्ट जो आते हैं उनकी उनको फैसिलिटेट किया जाए। आप देख ही रहे कि गेटवे ऑफ कश्मीर है हमारा, टूरिस्ट जो ही एंटर होता है कश्मीर वैली में तो पहले उसका वीरनाग एरिया ही पड़ता है, जहाँ पे वो आके यहाँ के टूरिस्ट डिफरेंट एरियाज जो यहाँ पे है वहाँ पे एंजॉय कर सकता है। बड़ी अच्छी नेचुरल ब्यूटी है यहाँ पे, सीनिक ब्यूटी है, कुदरत ने मालामाल किया है इस एरिया को नेचुरल ब्यूटी से। तो इसको एंजॉय करने के लिए टूरिस्ट को मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप आए एंजॉय कीजिए, देखिए कुदरत का हुसन यहाँ पे कैसा निखरा हुआ है, हर जगह पे हर एरिया में हर गांव में हर बस्ती में हर पहाड़ी पे आप यहाँ पे देखें तो कितना खूबसूरत इलाका है ये। यहाँ आने के लिए मैं इनको वेलकम करता हूँ, आप आए हैं और एंजॉय कीजिए यहाँ पे। नाजरीन, इसके साथ ही अक्स परवास के आज के मौजूद इख्तिताम को पहुंचते हैं, अगला शुमारा लेकर सोमवार को फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। आज के लिए अपने मेजबान नसीर और प्रोग्राम की पूरी टीम सईद शकील शान, मोहम्मद अमीन, सईद मुबशिर रुफाई, मरीन मुदस्सिर और मुजम्मिल अहमद को इजाजत दीजिए। अल्लाह ने के बाद।